Consequences of that will be felt for years and decades to come. Nobody dare stop water of Pakistan. Only countries that stood by India in Operation Sindoor are Israel and the Taliban regime of the Afghan government. Leaders in both countries have declared victory, military and moral. However, questions remain. अस्सलामुअलैकुम, दिस इज मोईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। यहाँ अमेरिका के ईस्ट कोस्ट में अभी 18 मई 2025 और इतवार के दिन की शाम है, लेकिन हिंदुस्तान पाकिस्तान बरसगीर में, मशरक़ वस्ता में और नॉर्थ अफ्रीका में अब 19 मई 2025 और सोमवार के दिन का आगाज़ यानी सुबह की तरफ हम बढ़े। गुज़श्ता 24 घंटे की बहुत सी इंटरेस्टिंग अहम डेवलपमेंट्स मेरे सामने हैं। इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक पाकिस्तान से भी है, हिंदुस्तान से भी है। पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान के जो आपस के पावर डायनामिक्स हैं उनके साथ भी है, और इन डेवलपमेंट्स के साथ में एक एनालिसिस आपके सामने रखूंगा कि इन डेवलपमेंट्स के पीछे किस किस्म का इकोनॉमिक और पॉलिटिकल इंटरेस्ट है, कि डेवलपमेंट्स क्यों हो रही हैं, देखने में क्या लगती हैं, इनकी असल हकीकत जो है वो क्या है, मैं साथ साथ आपको एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन सबसे पहले मैं बल्कि इमरान खान की तरफ भी चलना चाहूंगा कि जो उनके हवाले से एक बार फिर एक चहमगोइयाँ और बहस हो रही है, पाकिस्तान की वीलॉग मार्केट के अंदर भी हो रही है, दुनिया में भी हो रही है, कि इमरान खान की रिहाई जो है वो ईद उल अज़हा से पहले हो सकती है। इसके पीछे किस किस्म के पावर डायनामिक्स है, हो सकती है, नहीं हो सकती है। मैं एक एनालिटिकल टूल जो है वो आपको देना चाहता हूँ इस हवाले से। लेकिन इन तमाम चीज़ों की तरफ चलने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इसे सब्सक्राइब करें, इसके बेल आइकन पर क्लिक करें, सारे जो नोटिफिकेशंस हैं वो यूट्यूब के लिए वो खोलें, और जो व्हाट्सएप चैनल मैंने बनाया है आपसे रब्ता रखने के लिए उस चैनल को ज्वाइन करें। उसका जो लिंक है वो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी दे रहा हूँ, मसलसल दे रहा हूँ, और मैं इसके पिंड ट्वीट के अंदर भी मैं उसको दे रहा हूँ। और अब तक कोई तकरीबन 18,000 लोग जो हैं इस चैनल को ज्वाइन कर चुके हैं। अब सबसे पहले चले इमरान खान की रिहाई के हवाले से जो चहमगोइयाँ या एनालिसिस की खबरें बार बार आती हैं और उस पर जो डिस्कशन होती है पाकिस्तान के सोशल मीडिया पे, उसकी हकीकत मुमकिन तौर पे क्या है। देखिए, चूँकि नजम सेठी साहब ने ये कहा कि इमरान खान की ईद से पहले रिहाई हो सकती है, और ईद बनती है तकरीबन 6 जून को। ज़ल्मे खलीलज़ाद ने भी इसके हवाले से सीरीज ऑफ ट्वीट्स की। पहले उन्होंने कहा कि बहुत अच्छी चीज़ है, फिर उन्होंने कहा कि नहीं, अब मुझे लग रहा है कि मज़ीद के शायद अब पाकिस्तान के फ़ौजी हुक्मरान ये सोचते हैं कि हमें ख़ासा एक सुकून मिल गया है जंग के बाद, तो हमें इनको रिहा करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये एक गलत थिंकिंग है, और पाकिस्तान में इमरान खान को अगर आप रिहा करेंगे तो आपको एक नेशनल यूनिटी मिलेगी। अब असल कैलकुलस जो है वो क्या है, मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। उस कैलकुलस की मदद से, इस कैलकुलेटर की मदद से, इस टूल की मदद से आप खुद ये एनालिसिस कर सकते हैं। देखिए, इमरान खान की रिहाई तब होगी जब पाकिस्तान के जो की प्रिंसिपल डिसीजन मेकर हैं जनरल आसिम मुनीर, वो उसका एक कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करेंगे। इस स्टेज पे जनरल आसिम मुनीर जो हैं वो जितने पहले गैर मकबूल थे, अब उसके मुकाबले में वो इस वक्त एक बहुत मकबूल हो चुके हैं। पाकिस्तान के अंदर एक परसेप्शन है कि हिंदुस्तान जैसे इतने बड़े दुश्मन को उन्होंने ललकारा, और 4 दिन की जंग में पाकिस्तान के जनरल आसिम मुनीर और पाकिस्तान की फ़ौज जो है उसने नाको चने चबो दिए हैं। हिंदुस्तान, ख्वाजा आसिफ साहब के अगर अल्फाज हैं कि अपने ज़ख्मों को चाट रहा है, लिकिंग द वुंड्स। तो अंडर द सर्कमस्टांसेस जनरल आसिम मुनीर जो हैं अगर इमरान खान को रिहा करते हैं तो उनका बेसिक इशू ये होगा कि इसमें कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस जो है वो मेरे लिए क्या है। क्या इमरान खान को मैं अगर रिहा कर दूं तो इमरान खान मज़ीद इंसिस्ट करना बंद कर देंगे, वो 2024 के इलेक्शन की बात नहीं करेंगे, वो मान जाएंगे कि जो कुछ भी हुआ वो हो गया, अब हमें एक अगले इलेक्शन की तरफ चलना चाहिए। क्या इमरान खान 26वीं आईनी तरमीम को एक्सेप्ट कर लेंगे, वो कहेंगे ठीक है, आने वाली जो नई असम्बली होगी वो इसका रिव्यू कर लेगी, अब इस स्टेज के ऊपर हम इसकी बहस नहीं करते। और जो तरमीम की गई हैं सुप्रीम कोर्ट के हवाले से, जुडिशरी के हवाले से, उनको भी एक्सेप्ट कर लेंगे, अपनी पार्टी से भी उसकी एक्सेप्टेंस हासिल करेंगे, सोशल मीडिया को भी कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे। और सबसे बढ़ के ये है कि जब वो 26वीं आईनी तरमीम को तस्लीम कर लेंगे और उसे छेड़ेंगे नहीं, तो दर हकीकत वो जनरल आसिम मुनीर की 2027 तक की जो 5 साल की मुद्दत मुलाजमत है, यानी उनको रिटायर नहीं होना इन नवंबर 2025, वो अब कम अज़ कम अपने 5 साल की मुद्दत कंप्लीट करेंगे टिल 26 और 27 ऑफ नवंबर 2027। इसे इमरान खान जो हैं वो एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये तमाम की उनकी बेसिक रिक्वायरमेंट्स हो सकती हैं, ये तो मैं बेयर मिनिमम कह रहा हूँ। इसके अलावा भी जनरल आसिम मुनीर की बहुत सी और भी रिक्वायरमेंट्स और ज़रूरियात हो सकती हैं जो इमरान खान को पूरी करनी होगी। जब तक ये बेसिक रिक्वायरमेंट्स उनकी पूरी नहीं होती, वो इमरान खान को क्यों रिहा करने का सोचेंगे, वो ये ख़तरा जो है वो क्यों बोल लेंगे। दूसरी तरफ इमरान खान को देखना पड़ेगा कि मेरे पास क्या अब प्रैक्टिकल टूल्स हैं
अनलेस कि कोई मेरिकल हो जाए, कोई बहुत बड़ी डेवलपमेंट हो जाए, मैं कैसे पॉलिटिकल प्रोसेस को आगे बढ़ा सकता हूँ? तो क्या इन तमाम चीज़ों पे मैं कॉम्प्रोमाइज़ कर लूँ? फिर एक क्वेश्चन है कि अगर इमरान खान इन तमाम चीज़ों पे कॉम्प्रोमाइज़ करके बाहर निकलते हैं, तो उनकी सियासत को कितना एक फ़ायदा होगा या कितना एक नुकसान होगा? क्या उनकी सियासत को किसी हद तक, ताकि वो एक इम्पॉर्टेंट पॉलिटिकल लीडर रहें और वो कंट्रीब्यूट कर सकें पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के ओवरऑल कॉज को, तो क्या पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान को कोई कंसेशंस दे सकती है? क्या पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ये ऐलान कर सकती है कि इस कंसेंसस के ऊपर आ सकती है कि जनरल आसिम मुनीर अपनी 5 साल की मुद्दत मुलाजमत, जिसमें पहले ही बढ़ा दिया गया है 26वीं आईनी तरमीम से, उसे मुकम्मल करने के बाद मज़ीद 5 साल के लिए कोई वो सेकंड अपनी टर्म जो है वो डिमांड नहीं करेंगे, एक्सपेक्ट नहीं करेंगे, और वो नवंबर 2027 में रिटायर हो जाएंगे। पाकिस्तान आर्मी विल बी एबल टू चूज़ अ न्यू चीफ फॉर इटसेल्फ। क्या कि ये एक कंसेशन क्या इमरान खान के लिए दी जा सकती है, और क्या कंसेशंस इमरान खान के लिए दी जा सकती हैं ताकि ये कोई एक बुरी, गंदी और एक बहुत कॉम्प्रोमाइज़ किस्म की डील ना लगे? ये बेसिक एनालिटिकल टूल है, इसके अंदर आप मज़ीद इजाफे कर सकते हैं इस सूरत हाल को बेहतर तौर पे समझने के लिए। मैंने एक लॉन्ग फॉर्म आर्टिकल लिखा था जिसका उन्वान मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाना चाहता हूँ, जिसका उन्वान था मूडीज़ अनफिनिश्ड वॉर, अ ट्रायम्फेंट मिलिट्री एंड अ वुंडेड बीजेपी, जिसमें मैंने एनालिसिस ये पेश किया कि इस जंग के नतीजे में जो अपेरेंटली ताकतवर साइड है हिंदुस्तान और बीजेपी, वो उनको लगता है कि हमें शिकस्त हो गई है, या परसीव किया जा रहा है शिकस्त हो गई, हमें कामयाबी नहीं हुई। और जो रिलेटिवली वीकर साइड है, जिसके रिसोर्सेज कम है, जिसका साइज़ कम है, उसको लगता है कि हम कामयाब हो गए, और ये पोटेंशली एक बड़ी अनस्टेबल किस्म की सिचुएशन है। इसका ये मतलब नहीं है कि फौरी तौर पर एक जंग छिड़ जाएगी, लेकिन ये एक पोटेंशली अनस्टेबल सिचुएशन है। अब पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के ऊपर भी मैं लॉन्ग फॉर्म आर्टिकल्स लिखूंगा, जिसमें मेरा मकसद होगा कोई थोड़ी बेहतरी हो, मैं आइडियाज़ जनरेट करूँ कि किस तरह से पाकिस्तान की मिलिट्री के दरमियान में और इमरान खान के दरमियान में किस तरह से मुमकिन किन पॉइंट्स के ऊपर एक नेगोशिएशन जो है हो सकती है, ताकि चीज़ें जो है वो आगे चल सकें। लेट्स मूव फॉरवर्ड। पाकिस्तान में हिंदुस्तान के हवाले से मुख्तलिफ़ किस्म के स्टेप्स, इक़दाम जो हैं वो लिए गए हैं। एक तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ वो है जहाँ पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर एंड डिप्टी प्राइम मिनिस्टर जनाब इसहाक डार साहब जो है आज के दिन में जो शुरू हो रहा है, वो चीन जा रहे हैं 3 दिन के लिए, 19, 20, 21, 22 यानी 3 या 4 दिन का उनका ये ट्रिप बन जाता है। अपेरेंटली उन्हें चीन के फॉरेन मिनिस्टर वांग ही ने को तलब किया है, और बहुत ब्रॉड बेस्ड डिस्कशन होनी है खित्ते के हवाले से, हिंदुस्तान के हवाले से, पाकिस्तान के हवाले से, चीन के हवाले से। लेकिन असल में ये क्या है? असल में ये सिग्नल है जहाँ चीन अब ये सिग्नल कर रहा है मगरब को और हिंदुस्तान को कि चीन ने पाकिस्तान का जो मार्का है वो मार लिया है। आप में से बहुत से लोग सोचते थे कि जनरल बाजवा का जो डॉक्ट्राइन था, जिसके नतीजे में पाकिस्तान की मिलिट्री मसलसल चीन से पीछे हटने की कोशिश कर रही थी, कम से कम एक तासुर था जिसको हम डिस्कस करते रहे, तो बहुत से लोग सवाल उठाते थे कि चीन ये सब चीज़ें कैसे बर्दाश्त कर रहा है, सीपैक पे हमले एंड ऑल दैट। मैंने एक से ज़्यादा वीलॉग में आपको एक्सप्लेन किया था कि अगर आप डॉक्टर हेनरी किसिंजर का एनालिसिस पढ़ें ऑन चाइना में जो उन्होंने चीन के ऊपर किया है, तो चाइनीज़ लीडरशिप और चीनियों की जो थिंकिंग है वो बड़ी लॉन्ग टर्म है। वो 1-2 साल के हिसाब से नहीं सोचते। इस केस में तो 3 साल में ही उन्होंने रिवर्सल कर लिया। वो सोचते हैं 10 साल में क्या होगा, 20 साल में क्या होगा, 30 साल में क्या होगा। उनकी एक लॉन्ग टर्म किस्म की थिंकिंग है, और उनकी लॉन्ग टर्म थिंकिंग उस वक्त भी मैंने आपको कहा था कि ये है कि गिवन द जोग्राफिकल सिचुएशन ऑफ पाकिस्तान एंड गिवन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान विज़ इंडिया, पाकिस्तान चीन से कोई बहुत ज़्यादा दूर नहीं जा सकता। अब इस स्टेज पे जो असल में फतह हुई है पाकिस्तान की तो हुई ही है परसेप्शन में, लेकिन चीन की बहुत बड़ी फतह हो गई है। चीनी जो हथियार हैं, उनका जो वेपन सिस्टम है J-10C और उनका जो PL-15 है, उसका मसलसल मगरबी अखबारों के अंदर, टेलीविज़न में, मीडिया में उसकी डिस्कशन हो रही है, डिफेंस जनरल में हो रही है कि पावर डायनामिक्स बदल गए हैं। हमें तो अंदाज़ा नहीं था कि चाइना जो है इतने सोफिस्टिकेटेड एंड किस्म के वेपन सिस्टम जो हैं उसने बना लिए हैं। अभी हाल ही में मैंने इकोनॉमिस्ट का भी इस हवाले से एक पीस देखा। अब इसके साथ आप ये देखिए कि जो PR स्टेप्स हैं पाकिस्तान की तरफ से बहुत से लिए गए, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो ये है कि जिस तरह से डॉक्टर शशि थरूर जो हैं वो एक 7 मेंबर टीम लेके जा रहे हैं दुनिया के इंपॉर्टेंट सेंटर्स में, इसी तरह से अब पाकिस्तान का भी एक 8 मेंबर डेलीगेशन जिसको बिलावल जरदारी उसको लीड कर रहे हैं, वो बहुत जल्दी रवाना होने वाला है। और इसमें बड़े इंपॉर्टेंट लोग हैं, 6 तो बड़े वेल स्पोकन इसमें पॉलिटिशियन हैं। बिलावल के अलावा इसमें फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान राहीना रब्बानी खर साहिबा हैं। उसके अलावा इसमें खुर्रम दस्तगीर हैं जो अच्छे बोल लेते हैं। उसके अलावा इसके अंदर फैसल सब्जवारी हैं MQM के, यानी इसमें भी एक डाइवर्सिटी पैदा की गई है। और इसमें मुसद्दिक मलिक साहब हैं PMLN के, डॉक्टर मुसद्दिक मलिक जिन्होंने PhD की हुई है साइंस के सब्जेक्ट के अंदर। इसमें अलबत्ता और इसके अंदर शहरी रहमान साहब हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, जो इससे पहले फॉरेन पॉलिसी में उनकी स्ट्रॉन्ग है, वो भी बहुत वेल स्पोकन है। तो जितने
ویل اسپوکن 6 پولیٹیشین ہو سکتے تھے، ان کو اس میں سلیکٹ کیا گیا، لیکن اس پہ بھی صرف اکتفا نہیں کیا گیا، بھروسہ نہیں کیا گیا. 2 اس میں ٹیکنوکریٹ بہت ہی کیپیبل ایڈ کیے گئے ہیں، خاص کر کے جلیل عباس جیلانی، دی ایکس فارن سیکرٹری آف پاکستان، جو امریکہ میں پاکستان کے ایمبیسڈر رہ چکے ہیں، یورپین یونین میں پاکستان کے ایمبیسڈر رہ چکے ہیں. اسی طرح تہمینہ جنجوعہ صاحبہ جو پاکستان کی فارن سیکرٹری بھی رہ چکی ہیں اور یورپ میں بہت سی جگہوں پہ ہیومن رائٹس وغیرہ کے حوالے سے کام کر چکی ہیں. تو یہ 8 ممبر ڈیلیگیشن پاکستان کا پرسپیکٹو اور موقف دنیا کے سامنے رکھنے کے لیے بھیجا جا رہا ہے، اور ڈاکٹر ششی تھروڑ کے ڈیلیگیشن کو کاؤنٹر کرنے کے لیے اس کو بھیجا جا رہا ہے. اور یہ جائے گا برسلس، یہ جائے گا لندن، یہ جائے گا واشنگٹن، اس کے علاوہ کہاں جائے گا؟ ان 3-4 جگہوں پہ اس نے جانا ہے، شاید جنیوا بھی اس نے جانا ہے. پاکستان کے ڈی جی آئی ایس پی آر نے گزشتہ 24 گھنٹے میں 1 نہیں 2 نہیں 3 انہوں نے انٹرویوز دیے ہیں. ایک انہوں نے دیا ہے ٹرکش ایجنسی اناڈولو کو، ایک انہوں نے دیا ہے رشین ٹی وی فار آر ٹی فار عربیہ کو، آر ٹی عربیہ کو، اور ایک انہوں نے دیا ہے العربیہ کو. اس میں ایک تو ان کا موقف جو ہیڈ لائن، کئی ہیڈ لائنس نکلی ہیں. ایک تو ہیڈ لائن یہ ہے کہ ہم ہندوستان کی بالادستی اور ہیجمنی کبھی قبول نہیں کریں گے، ہندوستان کو سمجھنے کی ضرورت ہے. دوسرا یہ ہے کہ پانی کے اوپر جو ہے ہندوستان ہمارا پانی نہیں روک سکتا. ایک انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جنگ ہو جائے گی، دیٹس اے ویری انٹرسٹنگ تھنگ. اب وہ احتیاط سے انہوں نے بات کی، انہوں نے کہا کہ ایک جنریشنل پرابلم کھڑا ہو جائے گا، یہ جدوجہد چلے گی، اس پہ بہت مسئلہ ہوگا، یہ کئی جنریشنز تک کی ایک لڑائی ہوگی. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم فوری طور پہ اس کے اوپر جنگ جو ہے وہ شروع کر لیں گے. اچھا، ہندوستان میں بڑی ریئیکٹیویٹی پائی جاتی ہے، بہت ان نیسیسری ریئیکشن ہو رہا ہے ترکی کے خلاف، ہر ایک کے خلاف ہو رہا ہے، آذربائیجان کے خلاف بھی ہو رہا ہے. لیکن ترکی کے ہندوستان کی جو یونیورسٹیز ہیں ان کا تعلق ختم کر دیا گیا ہے ترکی کی یونیورسٹیز کے ساتھ. جو ایک ٹرکش سیکیورٹی کلیئرنس ایک ایجنسی کام کرتی تھی ایویشن میں ہندوستان کے ایئرپورٹس پہ، اس کو سیکیورٹی کلیئرنس کی بیسس پہ اس کا کانٹریکٹ ختم کر دیا گیا ہے. اور ترکی کے خلاف بہت زیادہ واویلا جو ہے وہ ہندوستان میں مچایا جا رہا ہے، جو میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی غیر ضروری اوور ریئیکشن جو ہے وہ ہندوستان سے کیا جا رہا ہے. لیکن کمنگ بیک ٹو دا واٹر، جو ڈی جی آئی ایس پی آر کہتے ہیں، یہ جو تاثر پاکستان میں دیا گیا ہے لوگوں کو، اور بڑی انفارچونیٹ بات ہے کہ ہم جنگ کریں گے، ہم ڈیم اڑا دیں گے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. پاکستان کو ہندوستان کے ساتھ پانی کے ایشو کے اوپر نیگوسیشن کرنی پڑے گی، بیکاز ہندوستان بہت عرصے سے یہ ڈیمانڈ کر رہا تھا کہ ہم انڈس واٹر ٹریٹی کو ہمیں ری نیگوشیٹ کرنا چاہیے. اور 3 انہوں نے اس میں ایشو سائٹ کیے. ایک انہوں نے کہا کہ پاپولیشن بڑھ گئی ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ انڈر واٹر جو ریزروائر ہے پانی کا، واٹر ٹیبل فال کر گیا ہے. تیسرا انہوں نے کہا کہ کلائمیٹک چینجز ہے. چوتھا بھی ان کا ایک کاز ہے کہ ایسی نئی انجینئرنگ جو ہے وہ انوینٹ ہو چکی ہے کہ انڈس واٹر ٹریٹی کی خلاف ورزی کیے بغیر بھی آپ ڈفرینٹ قسم کے ریزروائرز جو پوٹینشلی واٹر ریزروائرز ہیں، صرف رن آف دا مل نہیں ہے، وہ آپ بنا سکتے ہیں. تو یہ ان کا جو آرگومنٹ ہے بڑا پرانا تھا، اب ان کو موقع مل گیا ہے. اب ہوگا کیا؟ اب اس کا حل یہی نکلے گا کہ پاکستان کو ہندوستان کے ساتھ نیگوسیشن کرنی پڑے گی انڈس واٹر ٹریٹی پہ، ود دی ہیلپ آف چائنا، ود دی ہیلپ آف ویسٹ، ود دی ہیلپ آف یو کے، ود دی ہیلپ آف یو ایس، اینڈ ود دی ہیلپ آف ورلڈ بینک. اور ان کو ایک زور لگانا پڑے گا کہ جا کے کچھ نہ کچھ ان سے ایک بہتر ڈیل حاصل کی جا سکے. اور سب سے بہتر تو یہی ہے کہ آپ انڈس واٹر ٹریٹی کو ہی بچا لیں، بیکاز ہندوستان بھی پاکستان کا پانی روک نہیں سکتا، بیکاز ان کی بھی کچھ اس قسم کی انٹرنیشنل کمپلجنز ہیں، وہ بھی لوور ریپیرین ہیں چین کے ساتھ، ان کی اور بھی کمٹمنٹس ہیں. وہ ایک بڑا ملک ہے، وہ یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ کہیں کہ ہم سرے سے پانی بند کر کے آپ کا بیٹھ جاتے ہیں، آپ کو بوند نہیں پانی کی دیں گے. یہ بالکل ایک ایگزیجریٹڈ سا ویو ہے، آپ کو اس میں سے باہر نکلنے کی ضرورت ہے. لیکن اس اچھی نیگوسیشن کے لیے یہ ضروری ہوگا کہ ہندوستان پاکستان کے درمیان میں کم از کم بہت بات چیت ہو رہی ہو، بہتر روابط ہوں، یا آپس میں بات کر سکتے ہوں. یہ بہت اس کی امپورٹنٹ کنسیڈریشن. مین وائل ابھی تو ریٹرک چل رہا ہے. خواجہ آصف صاحب نے کوئی اسٹوڈنٹس وغیرہ سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہندوستان کو تو ہم نے بہت پھینٹی لگائی ہے اور وہ اپنے زخم جو ہیں وہ چاٹ رہے ہیں، لیکنگ دا وونڈس. لیکن اب ہم نے مغرب کے اندر جو ہمارے دشمن ہیں، نام انہوں نے نہیں لیا لیکن مسئلہ اشارہ ان کا افغان طالبان کی طرف ہے کہ ان کو بھی ہم نے سیدھا کرنا ہے. اب سوال یہ ہے کہ یہ جو سارا کا ساری چیزیں کی جا رہی ہیں، یہ پولیٹیکل پی آر ہے، یعنی پبلک ریلیشن کی جا رہی ہے، یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. یہ واقعی ان کے ذہن میں چلا گیا ہے کہ ہم اتنی بڑی طاقت بن چکے ہیں کہ ہم طاقت کے زور پہ جنگ کے ذریعے اپنے تمام مسائل جو ہے اس کا حل ہم نکال سکتے ہیں. اور میں نے جیسے کہا کہ میں نے لانگ فارم آرٹیکلز لکھنے شروع کیے ان ایشوز کے اوپر بھی. میں آرٹیکل لکھوں گا اور اس کو خاصا مجھے فیڈ بیک ملا، 7-8 ہزار لوگوں نے اس آرٹیکل کو پڑھا. اچھا، اب آئیں کہ پاکستان نے ایک اور بھی چیز کی ہے. انہوں نے ایک ڈوسیئر ایشو کیا ہے. ابھی تک یہ ڈوسیئر میڈیا کے سامنے آیا نہیں ہے، بیکاز اس کے اوپر جو کامنٹس ہیں وہ کامنٹس یہ ہیں کہ سورسز یہ بتاتے ہیں کہ اس ڈوسیئر میں پاکستان نے یہ کلیریفائی کیا ہے کہ ہندوستان نے میڈیا مینجمنٹ اور نیریٹو شیپ کیا اور لوگوں کو یہ بتانے کی کوشش کی کہ پہلگام کا پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسی ISI کے ساتھ کوئی تعلق ہے، حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں تھا. اچھا، اب یہ پاکستان تو یہ کہہ رہا ہے کہ ہندوستان نے ہمارے خلاف پروپیگنڈا کیا، اور ڈوسیئر اس کو ایکسپلین کر رہا ہے کہ نہیں، ابھی ڈوسیئر ابھی میڈیا کے سامنے آئے گا یا پبلک کے سامنے آئے گا، یہ کلیئر نہیں ہے کیونکہ اس پہ سورسز کی مدد سے کامنٹ ہو رہا ہے. دوسری طرف سے ہندوستان کے اندر ایک کھپ پڑی ہوئی ہے، ایک واویلا ہے کہ پاکستان کی جو پروپیگنڈا اور PR کیمپین ہے وہ بہت کامیاب رہی ہے اور انہوں نے دنیا کو، مغرب کو بہت زیادہ کنفیوز کیا ہے. رفیل گر گئے ہیں اور چیزوں میں بھی.
फॉर इंस्टेंस वो एग्जांपल दे रहे हैं कि किस तरह से मई के पहले हफ्ते में पाकिस्तानियों ने टेलीग्राम और व्हाट्सएप के ऊपर एक फेक डॉक्यूमेंट्स जो हैं, उनका कहना है कि फेक डॉक्यूमेंट्स ने रिलीज़ किए, जिसमें 9 पेज का एक रॉ का डॉक्यूमेंट बताया गया, जिसमें यह था कि रॉ की एक प्लानिंग है कि कैसे जेडी वैंस के जो विज़िट है उस मौके पे पहलगाम के अंदर हिंदुओं को कत्ल किया जाए, ताकि दुनिया की अटेंशन हो कि ये एक रिलीजियस मसला है और इससे हमें एक बेहतर पाकिस्तान को दुनिया के सामने एक्सपोज करने का मौका मिले। ये वो लीक्ड डॉक्यूमेंट कहता था, जो मैंने आपको पहले स्क्रीन पे नहीं दिखाया, लेकिन चूंकि अब ये नेट पे हर जगह अवेलेबल है, मैं आपको स्क्रीन के ऊपर भी इसको दिखाता हूँ। फिर पाकिस्तानी अखबारों में, एक्सप्रेस ट्रिब्यून वगैरह में और भी अखबारों में इसके हवाले से हेडलाइंस लगाई गई। लेकिन पाकिस्तानी अखबारों में एक और भी हेडलाइन लगाई गई, उसके फ़ौरन बाद एक हेडलाइन लगाई गई 3 या 4 मई को, कि भारत के एक जनरल DS राणा है, जो उनकी डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी DIA को हेड करते थे, उन पे इल्ज़ाम लगाया है कि उनकी वजह से ये डॉक्यूमेंट जो है रॉ का, ये लीक होके चला गया है टेलीग्राम पे, और उनको सज़ा के तौर पे, पनिशमेंट के तौर पे उनको अंडमान आइलैंड जो है भेज दिया गया है, जिसको पहले काला पानी कहते थे। पाकिस्तानी अखबारात में इसको इस तरह से डिस्कस किया गया है कि उनको सज़ा के तौर पे काला पानी जो है वो भेज दिया गया। अंग्रेज़ भेजते थे लोगों को, जिनको सज़ा देनी होती थी उनको अंडमान आइलैंड्स में भेज दिया जाता, जहाँ से एस्केप करने का कोई तरीका नहीं था। लेकिन अभी इस सिचुएशन में से मैंने थोड़ी सी देखी है कि अंडमान आइलैंड्स एक बहुत ज़्यादा खूबसूरत टूरिस्ट अट्रैक्शन बन चुके हैं, जहाँ बड़ा खर्चा करना पड़ता है जाने के लिए, और वाइट बीचेस हैं वहाँ की। मैं कुछ आपको तस्वीरें भी उसकी दिखाने की कोशिश करता हूँ। हिंदुस्तान ने एक सेक्शन बनाया हुआ है प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो PIB, जो मुसलसल पाकिस्तान से लगे हुए मुख्तलिफ इल्ज़ाम को चेक करके फैक्ट चेक देता है। उनका कहना यह है कि नहीं, उनको तो कमांडर इन चीफ के टाइटल के तौर पे वहाँ पे भेजा गया है, ये पनिशमेंट नहीं है और ये सिर्फ पाकिस्तान का प्रोपेगेंडा है। अल्लाह बेहतर जानता है कि हकीकत क्या है, लेकिन दोनों साइड पे एक वॉर ऑफ डिसइंफॉर्मेशन जो है एक दूसरे के खिलाफ जो है वो की गई है। वैसे कमांडर इन चीफ का टाइटल तो नहीं होगा अगर आप किसी को सज़ा दे रहे हैं। बहरहाल चलें आगे आएँ कि असल में सच की इम्पोर्टेंस होती क्या है, जिसे दोनों साइड पर लोग समझते नहीं है। अगर हिंदुस्तान के राफेल गिरे हैं इंडियन एयरफोर्स के, जैसे कि हम समझते हैं कि गिरे हैं, तो जाहिर है कि इंडियन एयरफोर्स को इस सच को तो एक्सेप्ट करना है ना। पब्लिक को आप कुछ भी बताएं, इंडियन एयरफोर्स को तो ये असेसमेंट करनी है कि इसका हमारे लिए क्या मतलब। और मेरा ख्याल है कि उनके डिफेंस एनालिस्ट ये असेसमेंट कर भी रहे हैं। मैंने ऐसे आर्टिकल देखे हैं द हिंदू के अंदर, द वायर में, कि इंडिया नई परचेजेस करना चाहता है और ये सोच रहे हैं कि J-10 PL-15 के मुकाबले में, मैंने पहले आपको दिखाया भी था कि ऐसा क्या हमें कॉम्बिनेशन हम दुनिया में हासिल करें, बिकॉज कोई बेहतर मौसर किस्म का काउंटर वेपन जो है, वेपन सिस्टम अभी तक हिंदुस्तान को समझ नहीं आ रहा कि क्या होगा। तो ये तमाम चीज़ें इंडिकेट करती हैं कि उन्होंने अंदर से इस चीज़ को एब्जॉर्ब कर ली। ऊपर से वो लाख कहें कि राफेल जो है वो नहीं गिरे। इसी तरह से क्या पाकिस्तान के अगर मिसाइल्स बहुत एक्यूरेट नहीं थे, फतह 1 फतह 2 जो हैं वो अपने अहदाफ तक नहीं पहुंच सके, या ये था कि वो की स्पीड कम थी, ये कोई भी मसला था कि हिंदुस्तान का S-400 बहुत बेहतर था और S-400 ने जो है उनको रास्ता रोक लिया, वो नाकाम हो गए हमारे पाकिस्तानी मिसाइल्स। तो ज़ाहिर है ये एक हकीकत है जो समझने की ज़रूरत है। इसी तरह से कि पाकिस्तान का ग्राउंड सिस्टम बहुत इफेक्टिव नहीं था और हिंदुस्तान से स्कैल्प और हैमर और जो ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल पाकिस्तान में मारे गए, वो सारे के सारे अपने अहदाफ में पहुंच गए। तो ज़ाहिर है कि पाकिस्तान को एक थिंकिंग करनी पड़ेगी अपने सिस्टम को इम्प्रूव करने के लिए कि हमने क्या करना है। जो सारी की सारी नैरेटिव शेपिंग की जा रही है, जिसके ऊपर आप में से बहुत से लोग कन्फ्यूज़ हैं, ये तो एक पब्लिक स्पेस के अंदर एक नैरेटिव शेप किया जा रहा है हिंदुस्तान के लोगों को बताने के लिए, पाकिस्तान के लोगों को बताने के लिए। असल हकीकतें तो ऐसा नहीं हो सकता ना कि इंडियन एयरफोर्स को नहीं पता कि हकीकत क्या है, या पाकिस्तान की मिलिट्री को नहीं पता कि उनके मिसाइल्स ने स्ट्राइक किया है कि नहीं स्ट्राइक किया। अब इसमें आप देखें कि अच्छा, फिर इसमें ये चीज़ देखिए कि जो पब्लिक अवेयरनेस, वैसे तो हर दफ़ा नाम लिया जाता है मुल्क की खातर, ये मुल्क के ख़िलाफ़ बोल रहा है, ये गद्दार है, ये ट्रेटर है, लेकिन असल में जो सारी कशमकश होती है किसी भी मुल्क के अंदर, वो वहाँ के डिफरेंट क्लास इंटरेस्ट और पॉलिटिकल इंटरेस्ट में कशमकश होती है। और कोई भी जो पॉलिटिकल इंटरेस्ट होता है वो मुल्क की खातर काम नहीं कर रहा होता। मुल्क की खातर अगर कोई काम करेगा तो जितनी ज़्यादा अवेयरनेस होगी पब्लिक की, और पब्लिक उनको मजबूर कर देगी, उसके पास एक अंडरस्टैंडिंग होगी। पब्लिक अगर, जैसे अमेरिका में है या वेस्ट में है, पब्लिक अगर मजबूर करेगी पॉलिटिकल इंटरेस्ट को, तो पॉलिटिकल इंटरेस्ट अपनी मजबूरी में अंडर पब्लिक प्रेशर कंट्री के इज्तिमाई इंटरेस्ट में काम करेंगे। अदरवाइज जो पॉलिटिकल इंटरेस्ट हैं, खा वो सियासी जमातें हों या ब्यूरोक्रेसीज़ हों या मिलिट्री हो या ताकतवर इंडस्ट्रियलिस्ट हों, वो मुल्क के लिए नहीं काम कर रहे होते, वो अपने लिए जो है वो काम कर रहे होते। तो जितनी ज़्यादा अवेयरनेस होगी पब्लिक की, जितना मीडिया आज़ाद होगा, जितना मीडिया स्ट्रॉन्ग होगा, जैसा अमेरिका में है, मगरब में है, उतना ज़्यादा पब्लिक इंटरेस्ट सर्व होगा। ये बेसिक इक्वेशन है जिसे आप पल्ले बांध लें, इसको समझना बहुत ज़रूरी है। अब आप ये देखिए कि पाकिस्तान में हो क्या रहा है।
پروین سوانی صاحب جو ہیں، جو ہندوستان کے ڈیفنس اینڈ اسٹریٹجک اینالسٹ ہیں، فورس میگزین کے ایڈیٹر ہیں، چونکہ وہ بڑے کرٹیکل ہیں انڈیا کی اسٹیبلشمنٹ کے، اور چین کو بھی وہ تھوڑا سا سافٹ ہے اس کے ساتھ. وہ جو بھی ٹویٹ کرتے ہیں، میں نے اس کو دیکھا ہے، وہ ٹویٹ میں نے کیا بھی، میں دکھانا بھی چاہ رہا ہوں آپ کو اسکرین پہ. اس ٹویٹ کے نیچے سارے جو لوگ ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں کہ کمال کر دیا ہے جناب، ایکسیلنٹ ایکسیلنٹ ایکسیلنٹ، بڑی زبردست، وہ سارے پاکستانی ہوتے ہیں. اور جو ہندوستانی ہوتے ہیں وہ سب بہت سڑے ہوئے ہوتے ہیں، غصے میں ہوتے ہیں. ان میں سے بعض لوگ بھی لکھتے ہیں کہ پروین سوانی جو ہیں یہ ISI کے لیے کام کرتے ہیں، ISI کے ایجنٹ ہیں، جو ہیں یہ تو شاید چین کے ساتھ ملے ہوئے وغیرہ وغیرہ. لیکن ایک فرق ہے پاکستان اور ہندوستان میں. پروین سوانی مسلسل لکھ بھی رہے ہیں، ان کے خلاف کوئی FIR درج نہیں ہوئی، کسی نے پروین سوانی کو اٹھایا نہیں ہے، وہ کسی ویگو میں گم نہیں ہوئے، ان کو کسی نے گرفتار نہیں کیا، وہ اپنے گھر میں جا کے سوتے ہیں. انہیں ہندوستان سے فرار ہونے کے لیے، دوڑنے کے لیے ضرورت نہیں ہے، ان کو کسی نے دہشت گرد نہیں قرار دیا، ان کو کسی نے نیشنل سیکیورٹی کے خلاف قرار نہیں دیا. وہ بڑے اعتماد سے اپنا پوائنٹ آف ویو جو ہے ایکسپریس کرتے ہیں. مزے کی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کے ڈیفنس منسٹر خواجہ آصف نے بھی گزشتہ 24 گھنٹے میں پروین سوانی صاحب کا ایک ٹویٹ جو ہے، دو انہوں نے ٹویٹ کیے. ایک میں نے کہا کہ PF نے اپنی اسینڈنسی اسٹیبلش کر لی تھی، لیکن ہندوستان کے مسلز جو ہیں وہ پروین سوانی بھی کہہ رہے ہیں کہ ہندوستان کے مسلز جو ہیں وہ بہتر ثابت ہوئے ہیں، سپر سونک جو برہماز مسلز ہیں. اور دوسرا انہوں نے کہا کہ ہندوستان کے ساتھ صرف اسرائیل کھڑا تھا یا پھر افغان طالبان کھڑے تھے. وہ انہوں نے غلط کہہ دیا، افغان طالبان نیوٹرل تھے، انہوں نے پاکستان کے خلاف کچھ نہیں کہا. تو خواجہ آصف صاحب نے بھی ان کو کوٹ ٹویٹ کیا ہے، اور خواجہ آصف صاحب کے کوٹ ٹویٹ کے اوپر انہوں نے کہا کہ بہت بڑے ہندوستان کے دیکھیں ڈیفنس اینالسٹ خود سے کہہ رہے ہیں، اتنا بڑا ہندوستان کا مستند ڈیفنس اینالسٹ ہے. میں نے اس میں اوپر ٹویٹ کیا کہ یہ تو پروین سوانی اپنا انالیسس دے رہے ہیں، تو بھی خواجہ صاحب کو بڑا پسند آیا، اور ہندوستان میں کوئی ان کی گرفتاری نہیں ہوئی، ان کے خلاف کوئی مارنے کا ان کو یعنی FIR نہیں ہوئی. اس ناچیز نے نیو یارک ٹائمز کا آرٹیکل جس کا عنوان تھا انڈیا اینڈ پاکستان ٹاک بگ بٹ دی سیٹلائٹ امیجری شوز لمیٹڈ ڈیمیج، وہ جب میں نے اس کا ذکر کیا اور میں نے اردو میں سمجھایا کہ اس کا مطلب کیا بنتا ہے، تو کھپ ڈال دی انہوں نے. باقاعدہ ایک آرگنائز کیمپین چلائی گئی جس کو ہیٹ کیمپین کہتے ہیں، جس میں باقاعدہ شاعری بار بار لوگوں کو کہا گیا. اس میں ایون میں نے دیکھا کہ ایک میڈیا کی پرومیننٹ شخصیت اجمل جامی صاحب جو ہیں، وہ بھی بڑا افسوس ہوا کہ مطلب جب آپ ایک میڈیا پروفیشنل ہوتے ہیں تو کچھ آپ میں اللہ تعالیٰ نے دماغی صلاحیت دی ہوتی ہے کہ آپ ریاستی اداروں کے ٹول نہیں بنتے، آپ اپنی ایک انفرادی حیثیت رکھنا چاہتے ہیں. انہوں نے بھی وہ جو شعر ہے جس میں مجھے لیے ڈیتھ وش ہے کہ اس کو مر جانا چاہیے، اس کو قتل کر دینا چاہیے وغیرہ، وہ انہوں نے بھی مطلب اس میں شامل کیا. تو میرے خلاف اتنی ہیٹ کیمپین چلائی گئی نیو یارک ٹائمز کے ایک ایسے آرٹیکل کو ڈسکس کرنے کے اوپر جس کا میرا اپنا انالیسس نہیں ہے. نیو یارک ٹائمز جس کو تقریباً ایک دن میں 2.5 سے 3 کروڑ لوگ نیو یارک ٹائمز کو ورلڈ وائڈ پڑھتے ہیں، اور نیو یارک ٹائمز کی اس سٹوری پہ پوری دنیا میں سیکنڈری سٹوریز ہوئی ہیں. اس کے اوپر الجزیرہ نے بھی باقاعدہ اپنا ایک پروگرام کیا ہے، ساری دنیا کے ٹیلی ویژن چینل اس کو ڈسکس کیا ہے انگریزی کے اندر. اس بیچارے نے اردو میں اسے ڈسکس کر لیا، تو میرے خلاف ایک انتہائی نفرت بھری ہیٹ کیمپین لانچ کی گئی. اس میں سینکڑوں لوگوں کو استعمال کیا گیا. یہ مطلب کیا ہے، مطلب اس کا نیٹ ایفیکٹ یہ ہے کہ ویسے دنیا ڈسکس کر سکتی ہے، پروین سوانی صاحب بڑے آپ کو ایکسیپٹیبل ہیں، ارندھتی رائے آپ کو ایکسیپٹیبل ہے، لیکن پاکستانی اگر اپنے دماغ کا استعمال کرے گا، رائٹ اینڈ لیفٹ سیریبل ہیمیسفیئرس کا، اگر پاکستانی کوئی انڈیپینڈنٹ سوچ رکھتا ہے، وہ کوئی اسے کہتے ہیں کامنٹ کر دیتا ہے کرنل صاحب کے مائنڈ سے زیادہ اوپر کا، تو وہ بالکل بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ 77 سال آپ دیکھیں ایک پاکستانی آتھر رائٹر نہیں پاکستان نے پیدا کیا جس کو دنیا رسپیکٹ کی نظر سے دیکھتی ہے. آپ سوچ رہے ہوں گے ہم نے پیدا کیے ہیں 2-4، وہ سارے کے سارے صرف پاکستان انڈیا پاکستان کے ریلیشن شپ پہ یا US پاکستان کے ریلیشن شپ پہ انہوں نے لکھا ہے. کسی پاکستانی نے دنیا کے کسی بھی ایشو پہ کوئی بھی تحریر، کوئی بھی کامنٹ آج تک ایسا نہیں کیا جس کو دنیا میں کوئی سیریسلی لیتا ہو. ایز کمپیئر ٹو 100+ آپ کو آتھر مل جائیں گے امیزون پہ چلے جائیں انڈیا سے، جو اب انڈیا US پہ یا انڈیا کے حوالے سے نہیں لکھ رہے بلکہ دنیا کے ایشوز کے اوپر جو ہے وہ چیزیں لکھ رہے ہیں، بیکاز وہاں پھر بھی ایک انڈیپینڈنٹ تھاٹ کی گنجائش جو ہے ایگزسٹ کرتی. اب آپ کہہ رہے ہوں گے ہندوستان میں بڑے گند ہو گیا، بڑی وہاں پر ایک جیوتی ملہوترا جو ہے، وہ تو مجھے معاملہ نہیں سمجھ آیا، کیا فضول قسم کی بات ہے، اوور ریئیکشن ہو رہا ہے کہ ان کو جاسوس ہونے کا الزام لگا دیا. لیکن جو سب سے زیادہ اگلی انسٹنس ہوا ہے گزشتہ 24 گھنٹے کا ہندوستان میں، وہ ہے پروفیسر علی محمد خان جو کہ اشوکا یونیورسٹی کے اسسٹنٹ پروفیسر ہیں. انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے BJP کے ایک کسی ایفیلیٹ گروپ کی کمپلین کے اوپر. وہ معاملہ کیا ہے، ان پہ یہ الزام ہے کہ انہوں نے ملٹری کی جو بریفنگ تھی جس میں کرنل صوفیہ قریشی وغیرہ بھی تھیں، اس پہ انہوں نے تنقید کی. اور تنقید انہوں نے یہ کی کہ انہوں نے کہا کہ تھوڑا سا ان کو بھی چیزوں کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے جہاں ہندوستان کے اندر موب لنچنگس جو ہیں ہو رہی ہیں وہ بھی انڈر کنسیڈریشن ہونا چاہیے. لیکن اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے. ویسے کہ میں آپ کو اسکرین شاٹس اس کے دکھاتا ہوں کہ تمام اخبارات بھی اسے ڈسکس کر رہے ہیں، یہ سوشل میڈیا میں بھی ڈسکس ہو رہا ہے، اس کی بہت مذمت بھی ہو رہی ہے ہندوستان کے مختلف قسم کے پولیٹیکل کوارٹر سے. مجھے لگتا ہے کہ بہت جلدی یہ پروفیسر علی محمد خان ان کی ضمانت ہو جائے گی اور یہ کیس بھی سارا رفع دفع ہو جائے گا، اس کی کوئی یہ کیس چل نہیں سکے گا بالکل. لیکن اس کا ایک بڑا انٹرسٹنگ بیک گراؤنڈ ہے کہ یہ ہو کیوں رہا ہے.
اس کی وجہ ہے کہ چند دن پہلے 3 یا 4 دن پہلے ہندوستان کے ایک بھارتیہ جنتا پارٹی کے منسٹر ہیں وجے شاہ، مدھیہ پردیش کے میں وہ پروونشل منسٹر ہیں، انہوں نے کرنل صوفیہ قریشی کے اوپر ایک بڑی میں سمجھتا ہوں آبجیکشنبل قسم کی انہوں نے بات کی، جن کا ورڈز کچھ اس قسم کے تھے کہ دہشت گردوں کو سزا دینے کے لیے یا ان کا مقابلہ کرنے کے لیے ہم نے انہی کی بہن کو بھیج دیا ہے۔ کرنل صوفیہ قریشی پہ انہوں نے یہ بھپتی کسی، جب انہوں نے بھپتی کسی تو کھپ پڑ گئی، ایون بی جے پی کے اندر کھپ پڑ گئی، کانگریس نے تو کھپ پڑی ہی پڑی، میڈیا پہ کھپ پڑ گئی، لیکن مدھیہ پردیش کی جو ہائی کورٹ ہے وہاں کے 2 پینل جج صاحبان نے اس کا ایک سو موٹو نوٹس لیا اور انہوں نے مدھیہ پردیش کی پولیس کو کہا کہ وجے شاہ کی FIR درج کریں اور وجے شاہ کو ریزائن وغیرہ کر دینا چاہیے۔ اس کے بعد دباؤ پڑ گیا کہ وجے شاہ کو ریزائن کر دینا چاہیے۔ اب وجے شاہ اپنا وکیل لے کر سپریم کورٹ میں گئے ہوئے ہیں، وہاں سے وہ اس FIR کی جو ہائی کورٹ کا جو ڈیسیجن ہے اسے کواش کرنا چاہتے ہیں، اور لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو ریزائن جو کر دینا چاہیے۔ یہ جو علی محمد خان کو ٹارگٹ کیا گیا ہے، یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ بی جے پی کی طرف سے ایک کاؤنٹر کنٹروورسی ہے اسی سے ریلیٹڈ چیز سے، کرنل صوفیہ قریشی والی چیز سے، تاکہ ایک پیرالل ایگزامپل جو ہے وہ سیٹ کی جائے۔ علی محمد خان تو خیر بہت جلدی مجھے لگتا ہے کہ رہا ہو جائیں گے۔ وجے شاہ کا کیا ہوگا کہ وجے شاہ کو ریزائن کرنا پڑے گا یا نہیں ریزائن کرنا پڑے گا، کیونکہ وجے شاہ نے جو بات کی ہے وہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے فوج کی جو انٹیگریٹی ہے، یہ انڈین آرمی کے اندر مسلمان بھی ہیں، ہندو بھی ہیں، سکھ بھی ہیں، وہ جو انٹیگریٹی ہے اس کے اوپر انہوں نے بنیادی طور پر حملہ کیا ہے۔ اب ویسے وجے شاہ کی ایکسپلینیشن کے دے رہے ہیں کہ میرا مطلب مجھے غلط سمجھا گیا ہے، میرا مطلب کہنے کا یہ تھا کہ ہم نے جو آپریشن سندور کی جو بیوائیں ہیں، عورتیں ہیں، ان کی بہن کو بھیجا ہے بدلہ لینے کے لیے، کچھ اس قسم کی ایکسپلینیشن دے رہے ہیں۔ ابھی ان کی چلتی ہے یا نہیں چلتی، دیٹ ریمینس ٹو بی سین۔ اب آئیں کہ یہ جو ساری کی ساری ڈبیٹ ہے جس کا میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا ہے، سچ کی جو تلاش ہے، اس کی امپورٹنس بنیادی طور پہ کیا ہے؟ پاکستان میں فالس نیریٹو کیا بیچا جا رہا ہے؟ فالس نیریٹو یہ بیچا جا رہا ہے کہ ہم سیٹرڈے کو یا جو بھی 10 مئی تھی، ہم نے اپنے میسلز کے ذریعے ہندوستان میں اتنا ہارڈ ہٹ کیا کہ ہندوستان کی چیخیں نکل گئیں۔ انہوں نے فوری طور پہ امریکہ کو کہا کہ جناب ہمیں سیز فائر دلا دیں۔ یہ ایک ایسا نیریٹو ہے جس سے پبلک کو مسلیڈ کیا جا رہا ہے۔ اصل حقیقت وہ ہے جو امریکنز بڑے کھل کے بتا چکے ہیں، اور امریکن پریزیڈنٹ کئی دفعہ بتا چکا ہے کہ ان کو یہ خطرہ محسوس ہوا، خواہ پاکستان نے ان کو کہا یا انہوں نے خود اسیسمنٹ کی، CIA نے اسیسمنٹ کی، پینٹاگون نے اسیسمنٹ کی، کہ گیون دی انٹینسٹی آف دی کانفلکٹ بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان، نیوکلیئر خطرہ ہے۔ 3 دن کے بعد ان کو لگا کہ ایک نیوکلیئر کلیش جو ہے وہ سب کانٹیننٹ میں ہو سکتا ہے، اور ظاہر ہے کہ یہ خطرہ یہی تھا کہ پاکستان نیوکلیئر ویپنز یوز کر سکتا ہے، بیکاز ہندوستان کی جو ساری کی ساری اسٹریٹجی ہے پاکستان کے مقابلے میں، وہ تو یہ ہے کہ وہ نیوکلیئر تھریش ہولڈ کو پرووک کیے بغیر پاکستان سے کئی دن یا کئی ہفتوں کی ایک ایسی جنگ کرے جیسے کہ انہوں نے کارگل کانفلکٹ میں کی تھی۔ اس وقت ویسے دونوں کنٹریز کے پاس ابھی اپنے مسلز یا ویپن سسٹم کو انہوں نے لوڈ نہیں کیا تھا، یہ ویپن ڈیلیوری سسٹم ان کے پاس نہیں تھے ان دی سمر آف 1999، لیکن اس وقت ہندوستان یہ ایک لوکلائز جنگ لڑی پاکستان سے، اور نیوکلیئر تھریش ہولڈ سے نیچے رہتے رہتے انہوں نے جو پاکستانی انٹروڈرز تھے ناردرن لائٹ انفینٹری کے، انہوں نے انہیں باہر نکال دیا۔ ایک ماڈل ان کے پاس ایگزسٹ کرتا تھا۔ اس دفعہ بھی ان کی کوشش یہ تھی کہ ہم نیوکلیئر تھریش ہولڈ کے نیچے رہتے رہتے ہم پاکستان کو ایک سبق سکھائیں اور ایک مورل سٹینڈرڈ سیٹ کریں کہ اگر دہشت گردی ہوگی تو ہم بڑا سخت آپ کے خلاف رسپانس کریں گے۔ وہ پیراڈائم ان کا فیل ہو گیا ہے۔ میں بھی آپ کو نیو یارک ٹائمز کی ایک سٹوری بتانا چاہتا ہوں۔ وہ پیراڈائم ان کا فیل ہو گیا ہے، جب ان کے 3-3.5 دن کے بعد ہی جب دنیا نے یہ خطرہ محسوس کیا اور امریکہ نے خطرہ محسوس کیا کہ یہاں نیوکلیئر کلیش ہو سکتا ہے، تو ہندوستان کا پورا جو وار پیراڈائم تھا وہ ان کا کلیپس کر گیا۔ پاکستان کے انٹیلیجنٹ لوگوں کو اس پوری کی پوری اسٹریٹجک سچویشن کو ٹھیک طرح سے سمجھنے کی ضرورت ہے، بیکاز جب آپ ٹھیک طرح سے سمجھیں گے تو پھر آپ حکومتوں پہ، ہندوستان میں بھی صحیح سمجھنے کی ضرورت ہے، پھر آپ حکومتوں کے اوپر پریشر ڈالیں گے تاکہ حکومتیں جنگ و جدل کی طرف نہ جائیں اور نیگوسیشن کے ذریعے معاملات کو وہ حل کریں۔ نیو یارک ٹائمز میں بڑی انٹرسٹنگ انالیسس چھپا ہے جس کا عنوان ہے نو بیٹل فیلڈ سولوشن فار انڈیاز پاکستان پرابلم، اور اس میں انہوں نے بہت سے ہندوستانی جو انالسٹ ہیں ان سے انہوں نے پوچھا ہے، جس میں شیو شنکر بینن جو فارن سیکرٹری ریٹائر ہوئے، اس کے بعد نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر رہے، ان کو انہوں نے بہت کوٹ کیا ہے، اور وہ نتیجہ یہی ہے کہ ہندوستان نے سوچا تو تھا لیکن ان کو کوئی سلوشن نہیں مل رہا کہ آپ پاکستان کو کیسے انڈر پریشر رکھ سکتے ہیں، بیکاز وہ جس طرح سے بھی مطلب ایک انیشیٹو لیتے ہیں راستے پہ، ایک نیوکلیئر چیز جو ہے، یہ نیوکلیئر کارڈ جو ہے وہ پاکستان کے سامنے آ جاتا ہے۔ پرسنلی میں کیا سوچتا ہوں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر نریندر مودی نے جب 2014 کے بعد پاکستان کے ساتھ انگیجمنٹ ساری کی ساری ختم کر دی، ویسے تو وہ کہتے ہیں میں نواز شریف کو ملنے آیا تھا، لیکن جب انہوں نے انگیجمنٹ ختم کر دی، دھتکار دیا اور بہت ایروگنس شو کی گئی ہندوستان کی طرف سے کہ پاکستان میٹر نہیں کرتا، یہ انڈیا پاکستان کی کیا ٹرم ہے، ہم تو اس کو پسند ہی نہیں کرتے، ہم تو بہت بڑا ملک ہیں، ہمیں پاکستان سے ڈیل ہی نہیں کرنا، اور پاکستان جائے خسمان اکھائے والی یہ ساری کی ساری پالیسی ان کی جو ہے وہ فیل ہو گئی ہے۔ پاکستان کو، ہندوستان کو انگیج کرنا پڑے گا۔ پاکستان تو آف کورس چاہتا ہے ہندوستان کو انگیج کرنا، اور یہی حل ہے۔ اور ساتھ جو میں نے شروع میں کہنا شروع کیا تھا کہ ہندوستان کو دنیا اور مغرب کے سامنے پاکستان میں ڈیموکریسی کی آواز اٹھانے کی ضرورت ہے۔
جتنا زیادہ پاکستان میں ڈیموکریسی کو ہندوستان اسٹرنتھن کرنے میں رول پلے کرے گا، اتنا زیادہ بہتر تعلقات ہوں گے ہندوستان پاکستان میں، اور خطے میں اتنا ہی زیادہ بہتر امن مل سکے گا. اس پہ ہم پھر بات کرتے رہیں گے. ابھی اتنا ہی. تھینک یو سو مچ.